آج سے کوئی 30 سال پہلے میں یہ سوچ رکھتا تھا کہ میں کوئی ایسا کام کروں جو کسی کے کام آؤں. چلو لڑکی چلو جلدی. تو میں دیکھا تو ایک بچہ گاڑی صاف کر رہا تھا. میں نے اس سے پوچھا آپ نے پڑھا نہیں؟ اس نے بتایا میرے ماں باپ غریب ہیں, میں مزدوری کرتا ہوں. میں نے اس کو کہا کہ میں آپ کو پڑھاؤں گا. میں اپنے پاس سے کاپی لایا, پینسل دی, اس کو ربڑ دی, اور وہیں پر زمین پہ بیٹھ کر میں نے پڑھانا شروع کر دیا. اگلے دن 2 اسٹوڈنٹ ہو گئے, پھر میں نے اور سروے کی, 3-4 ہو گئے. ایک ہی ہفتے میں 50 اسٹوڈنٹ میرے پاس آ گئی. پھر میں پڑھاتا رہا, تعداد بڑھتی گئی. Good and very special. 3-6 carry. ہم بھی غریب ماں باپ کے بچے ہیں. جب تک تعلیم ہمارے پاس نہیں ہوگی, گلیوں میں پھریں گے, جھاڑو دیں گے, سارا کچھ. ہماری قسمت میں تھوڑی جھاڑو لکھا ہے, ہم نے بھی کچھ بننا ہے. Witnesses say a vehicle pulled up alongside the upmarket Marriott Hotel and then exploded. A crater 30 meters wide suggests just how powerful the blast was. جب وہاں پر دھماکہ ہوا تو میں وہاں پر گیا, تو وہاں پر کچھ لوگ پھنسے ہوئے تھے. ان لوگوں کو نکالنے کے لیے جب میں آگ میں داخل ہوا, میرا خود یہ جسم جل گیا, میرے یہ ہاتھ جل گئے, لیکن میں نے ان کو اللہ کا نام لے کر میں آگ میں گھس گیا اور ان کو نکال کے لے آیا. میں اپنی تنخواہ کے 3 حصے کرتا ہوں. میں ایک حصہ اسکول پہ خرچ کرتا ہوں, ایک حصہ اپنے بیوی بچوں کو دیتا ہوں, اور ایک حصہ اپنی ذات پہ خرچ کرتا ہوں. آج 30واں سال شروع ہو گیا اور میرا مشغلہ جاری ہے. ہزاروں بچے پڑھ کے جا چکے ہیں پہلی سے لے کر 10ویں تک. پاکستان کو اگر ترقی کرانا چاہتے ہیں, ہر روز ایک لفظ ایک بچے کو پڑھا دو. اپنے بہن بھائیوں کو, محلے والوں کو, اپنے کہیں جہاں پر جہاں ان پڑھ ہیں ان کی مدد کرو تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے. آپ کی بڑی بہن جو آپدا ہے, جو 10 سال میرے پاس پڑھ کے گئی, آج کل کہاں ملازم ہے؟ سیڈیے کے اندر کلرک ہے. انشاءاللہ یہ کئی سالوں کے اندر ماسٹر ایوب کا ایک بڑا سکول بنے گا. آج وہ اسٹوڈنٹ جو ہمارے پاس موجود ہے اور وہ کہتے ہیں ہم ماسٹر ایوب بننا چاہتے ہیں, تو انشاءاللہ بنیں گے.